یم جم روزان اس کھیر بھوانی آمد تلمول سوری چھ اصل گڈس اس آمد زہاس 15 منس تیلو اس میں یوتا انتظام وغیرہ اس میں کہ تو آج چھ سوری کہ اصل ایڈمنسٹریشن چھ مطلب واریا اصل یہ تھومود پروگرام تھومود کھین چینج فیسلٹی چھ اصل مطلب بہنک انتظام چھ اصل دوائی وغیرہ فیسلٹی ٹرانسپورٹ کمیونیکیشن مطلب ساری فیسلٹی چھ اصل مطلب لوک ڈران تم کھوچان یور انس خاطر تم سوچان مطلب یہ خطرہ چھ مگر سہ کت کی سوری چھ اصل اگر تم یین خوشی سان یین ماتا یین درشن کر سوری کی چھ اصل مے باسو سوری کی ٹھیک روزان فی الحال جگتی نگروٹا کیمپس مجھے اصلی کرائے پہ دام جائے تم دہ بجے دہ کمرے تو وان بیسکلی بہت ستو بربر شاہ یہ روزان ڈل لیک سائڈ تیس اہس پن جائے تو آج آس بہت وی پانچ تری وری آس بہت یور شیتس مجھ سے جوائن کورمت میوزک اینڈ فائن آرٹس تین پہ روزان یہ کر بیس مارن آرٹس ام بغیر فردر ایکٹیوٹی تھیٹر آرٹس شوٹنگ فلمن من سیٹ ویٹ بناوان پان ماڈل مجھ مجھے رول تو ملان سہ پرمپرا پکان تیار پن سنسکرتی بچاؤ خطر ہک بہت کھیت کر فردر نو ٹین جنریشن تم لگہ بکار سن جنریشن کیا سن وتن بہن کیا کلچر کیا سہ بچا بے شک سہ کن تو مذہبک تم پن سنسکرتی بچا میں چاہتا تھا 90 کے میں آؤں ہمت نہیں ہو رہا تھا میرے تو بہت سارے یہاں آرٹسٹ ہیں وہ بول رہے آپ آ جاؤ من نہیں اجازت دے رہا تھا آج وہ بھول گیا میں یہاں آ کے بالکل ماتا کی کرپا سے تو سارا بھول گیا یہی جنریشن آگے کے لیے بھی ہونا چاہیے سب سے بیسٹ ہے اپنا بھائی چارہ قائم رکھو اپنی سنسکرت کو بچاؤ جو آگے ان کے جنریشن کو کام آئے گا ہم کیا تھے کہاں سے آئے کیوں آئے یہاں اس کے بعد ہمارے بچے ابراڈ میں گئے ان کو بھی وہاں جا کے اپنی سنسکرت فور فادرس کو بتانا ہے کہ ہم کون سے قوم کے ہیں یہ ہوتا ہے میرا نام کرشن سنگھ بیدی ہے آج کھیر بھوانی میں آپ آئے ہیں تو ہمارا جو بھائی چارہ ہے ہمیشہ کی طرح قائم ہے آج بھی مجھے ہندو مسلم سکھ یہاں نظر آ رہے ہیں ہم مل جل کر مناتے ہیں مہمان نوازی ہو رہی ہے جتنی کشمیری پنڈتوں کی مہمان مجھے کئی ساتھی ملے بولے جی ہمارے مہمان آئے ہیں مگر یار آج کون سے اجی ہمارے کشمیری پنڈت آئے ہیں دلی سے آئے ہیں ہم ان کے لیے سامان لینے کے لیے لاجو میں میرا دوست ملا